खुदा खुदावन इस मौसम में आप सबको वाट्सन गिल का सलाम। मैं जमात अहमदिया के एक नुमाइंदे जर्मनी से ताल्लुक़ रखते हैं जनाब मीर लतीफ़ साहब। आपको सलाम पेश करता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेरी वीडियो पर तवज्जो दी। आप नवेद NAWID256 की आईडी से पहचाने जाते हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपसे सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि हम उन मौजू पर गुफ्तगू करें जो हम दोनों में बाहम या तो मुश्तरक हों या फिर मुतसादम हों। हमें किसी ऐसे मौजू पर बात नहीं करनी चाहिए जिससे हमारा ताल्लुक़ ना हो या एक दूसरे के मज़ाहिब में मदाखलत हो। मिसाल के तौर पर जिन मसलों का ताल्लुक़ ईमान से है उन्हें छेड़ने से सिवाय फ़साद के फितना के हमें कुछ हासिल नहीं होता। और हमारा कोई हक़ नहीं है मसीहों का, यानी हमारा कोई हक़ नहीं कि हम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के बारे में कोई गलत ज़ुबान इस्तेमाल करें या उन्हें झूठा या सच्चा कहें। और इसी तरह हिंदू या मसीहों का कोई हक़ नहीं कि मुसलमानों पर इस बात पर एतराज़ करें कि उनकी वो रसूल अरबी को नबियों का सरदार कहते हैं। ये मुसलमानों का के ईमान की बात है और उनका हक़ है। ये हमें किसी भी दूसरे मज़ाहिब में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। इसी तरह अगर कोई हिंदुओं को कहे कि तुम्हारी गीता गलत है, झूठी है या बदल गई है, ये किसी दूसरों के मज़ाहिब में सरासर दखल अंदाज़ी है। मैं बहुत माज़रत के साथ मीर लतीफ़ साहब आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आपने अपनी वीडियो में मुझे मेरे सवालों के जवाब देने के बजाय हस्ब आदत उन पर गलत इल्ज़ाम लगाए। हालांकि हमारे दरमियान बहुत से ऐसे मौजू हैं, अगर हम उन पर डिबेट करें तो बहुत से मसीह और अहमदी जो है वो उससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। इस्तिस्ना 33 बाब पर आपने दोबारा बात की। आपने लफ्ज़ खुदावंद की जो डेफिनेशन की है इससे मैं मुत्तफ़िक हूँ। लफ्ज़ खुदावंद जो है वो वाकई इंसानों के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, बीवी अपने शौहर के लिए इस्तेमाल कर सकती है, नौकर अपने मालिक के लिए। हालांकि ये जो ज़माने हैं फ़र्क हो गए हैं। लफ्ज़ खुदावंद को अगर हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं तो लफ्ज़ लॉर्ड जो है वो अदालतों में जजों के लिए भी इस्तेमाल होता है। लेकिन लफ्ज़ जो है वो ख़ुद कुछ नहीं है। जब ये जुमले में इस्तेमाल होता है तो अपनी अहमियत और मतलब को वाज़ा करता है। मिसाल के तौर पे एक औरत अपने शोहर से कहती है कि मेरे खुदावंद अगर आपको भूख लगी है तो क्या मैं खाना गर्म कर दूँ। इसका मतलब है कि वो औरत किसी इंसान से मुखातिब है। मगर अगर वही औरत जाए नमाज पर सजदा करती है और हाथ ऊपर उठाकर कहती है कि खुदावंद तेरा शुक्र है कि तूने हमें रिज़्क़ अता फरमाया, तो ये वाज़ा इशारा होता है। लफ्ज़ वही खुदावंद है लेकिन ये लफ्ज़ खुदा ताला की ज़ात के लिए, अल्लाह ताला की ज़ात के लिए होता है। इस्तिस्ना 33 बाब उसकी 1 से 4 आयत को आप 10 दफ़ा भी पढ़ेंगे तो आपको पूरे जुमले का समझ में आएगा। ये किसी इंसान के लिए, किसी नबी पैगम्बर के लिए नहीं, बल्कि खुदा ताला के लिए। ये वाक़या मूसा की वफ़ात से पहले का है और मूसा जो है अपनी कौम को इस वाक़े का ज़िक्र कर रहे हैं और खुदा ताला और बता रहे हैं कि खुदा ताला ने इसराइल को मिस्र की ग़ुलामी से निजात दिलाई थी। ये वाक़या मूसा की मौजूदगी में हुआ और ये अपनी उस वाक़े को बड़े डिटेल के साथ बता रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि क्या मूसा के ज़माने में प्रॉफिट मोहम्मद थे, उस वक्त मौजूद थे? फिर दूसरा एक सवाल उठता है और शहर से उन पर आश्कारा हुआ। आप इस लफ्ज़ को इंग्लिश में देखें, डच में देखें, जर्मनी में देखें, किसी भी ज़ुबान में, और मुझे बताएं कि क्या ये लफ्ज़, ये जुमला जो होगा ये किसी इंसान के लिए इस्तेमाल हो सकता है। उसके दाने हाथ में उनके लिए आतिशी शरीयत थी। मेरा सवाल ये कि क्या रसूल अरबी जो थे वो इसराइलियों के लिए कोई शरीयत लाए थे? क्योंकि ये तो ज़माने का जिक्र हो रहा है, क्या वो इसराइलियों के लिए कोई शरीयत लाए थे? आयत नंबर 4 को बड़े गौर से देखें तो पता लगेगा कि वो शरीयत जो खुदावंद लाया, यानी जो जिस खुदावंद का जिक्र हो रहा है वो मूसा को मिली और मूसा ने हमको ये शरीयत और यकूब की जुमायत के लिए मेराज दी। देखें उस शरीयत का जिक्र हो रहा है जो मूसा को मिली। मेरा सवाल ये कि क्या रसूल अरबी ने मूसा को ये शरीयत दी थी? इस पर गौर करें। लफ्ज़ 10,000 पर जो आपने सवाल उठाया, मैं अपनी पिछली वीडियोज़ में बड़ी डिटेल के साथ इसे समझा चुका हूँ। लेकिन अगर मेरे दलाइल के लिए मेरे उन बातों पर अगर आपके पास कोई दलील नहीं थी तो आपने सवाल को फिर दोहरा दिया। माज़रत के साथ आपने गलत बयानी से काम लिया कि लफ्ज़ 10,000, आपने 10,000 के बजाय 10,000 का जिक्र कर रहे हैं। आप किसी भी इस आयतों में देखेंगे तो वहाँ लफ्ज़ 10,000 है, 10,000 नहीं। अब 10,000 और 10,000 में क्या फ़र्क है? तो मेरे दोस्तों 10,000 जो है वो एक फ़िक्स फिगर है। अगर आप चेक पे लिखते हैं 10,000 तो वो 10,000 फ़िक्स फिगर है। लेकिन अगर आप 10,000 लिखते हैं वो चेक बाउंस हो जाएगा, वापस आ जाएगा, क्योंकि ये कोई फ़िक्स फिगर नहीं है। उर्दू में आप देखें तो वहाँ पर जहाँ 10,000 इंग्लिश में उसमें लिखा हुआ है, लाखों में लिखा हुआ है। डच में ये लफ्ज़ बेशुमार यानी उनटेल बार का लफ्ज़ आया। इंग्लिश में लिखा हुआ है टेंस ऑफ थाउजेंड्स का लफ्ज़ आया। और एक लफ्ज़ कुछ इंग्लिश ट्रांसलेशन में लफ्ज़ मैरिज भी आया है। ये मैरिज जो है वो क्लासिकल ग्रीक वर्ड है और मैरिज जो है वो इकाई है 10,000 की, मैरिड। मगर वहाँ यहाँ पर लिखा हुआ है मैरिज, एस का इजाफा है, इसका मतलब है कि 10,000। मैं चैलेंज करता हूँ किसी भी प्लेटफॉर्म पे आपको मेरे अजीज़ जनाब लतीफ़ साहब,
آپ کہیں جرمنی میں آ جاؤں, دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ کو چیلنج کروں گا کہ جو میری یہ لاجک ہے یہ بالکل صحیح ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ استثنا 32 باب اس کی 30 آیت, یہاں پر آپ دیکھیں ایک سمپل لفظ فکس فگر لکھا ہوا ہے 10,000, اس کا انگلش ٹرانسلیشن دیکھیں کسی بھی زبان میں, وہاں پر انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے 10,000, یہ نہیں لکھا ہوا 10,000s نہیں, کیونکہ یہ فکس فگر ہے. اور استثنا, اسی استثنا کی 33 باب کی 17ویں آیت میں دیکھیں, یہ وہی صورتحال بن رہی ہے جس پہ ہم بحث کر رہے ہیں. یہاں پر بھی اردو میں لفظ لاکھوں لکھا ہوا ہے, اور انگلش ٹرانسلیشن میں اور دوسری جگہوں پر جو ٹرانسلیشن ہے ان میں 10,000s کا لفظ استعمال ہے. میری بہت ساری ویڈیو میں میلز میں آپ نے اپنی ویڈیو میں بھی تذکرہ کیا, کامنٹس بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک اسکالر کا ذکر کیا جاتا ہے جاوید غامدی صاحب, اور آپ حوالہ دیتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی وہ جیسس کرائسٹ جو ہیں وہ وفات پا چکے ہیں, مر گئے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ کیا اسکالرس کا کال جو ہے وہ کسی نبی یا پیغمبر کا کال ہے جو غامدی صاحب کا بہت زیادہ حوالہ دیا جاتا ہے؟ اگر آپ کا جواب ہاں میں ہے تب بھی, اور اگر نہ میں ہے تب بھی میں آپ کے ان دلائل کو غلط ثابت کروں گا, اس کو چیلنج کرتا ہوں میں. اگر اس کا جواب ہاں میں ہے, یعنی غامدی صاحب یا اسکالرز جو کہتے ہیں وہ سچ کہتے ہیں, حقیقت ہوتا ہے اور ان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, تو میرے دوست میرے پاس ایک لمبی لسٹ ہے. قاضی حسین احمد, پروفیسر ساجد میر, علامہ ساجد نقوی, مولانا شاہ احمد نورانی, مولانا فضل الرحمان, مولانا منیب الرحمان, مولانا اعظم طارق, مولانا سمیع الحق, پروفیسر غفور احمد, مولانا مفتی محمود, مولانا محمد یوسف بنوری, احمد دیداد, ذاکر نائک, ڈاکٹر اسرار احمد, پروفیسر طاہر القادری. اس کے علاوہ عربی اسکالرس شیخ حمزہ یوسف, جمال بداوی, ابو عامر یاسر کھدائی, محمد نصیر الدین البانی, محمد غزالی, محمد تقی الدین حقی. یہ سارے شہرت کے لحاظ سے, عزت کے لحاظ سے, رتبے کے لحاظ سے, مرتبے کے لحاظ سے غامدی صاحب سے کہیں اونچے اسکالرز ہیں, اور یہ اسکالرز مانتے ہیں کہ جیسس کرائسٹ جو ہے وہ زندہ آسمان پر موجود ہیں اور زندہ آسمان پر اٹھائے گئے ہیں. اور یہی اسکالرز جو ہیں معذرت کے ساتھ کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد جو ہیں وہ جھوٹے نبی ہیں اور اسلام کے دشمن ہیں وغیرہ وغیرہ, یہ وہ کہتے ہیں, میں نہیں کہہ رہا ہوں. اب اس کے جواب میں اگر آپ یہ کہیں گے کہ یہ سب اسکالرز جو ہیں وہ جماعت احمدیہ کے دشمن ہیں اس لیے یہ کہتے ہیں, تو میرے دوست یہ سارے اسکالرز, مسلمان اسکالرز جو ہیں وہ مسیحیوں کے بھی دوست نہیں ہیں یہ, اور نہ یہ کسی ڈر یا خوف سے یہ ایسی بات کرتے ہیں, بلکہ یہ قرآن میں جو پڑھتے ہیں وہ بتاتے ہیں, اور قرآن میں ایسا لکھا ہے کہ وہ آسمان پر زندہ ہیں. اور ان میں سے بہت سارے جو عربی اسکالرز ہیں وہ عربی جانتے ہیں, وہ کسی ڈر خوف سے یہ بات نہیں کر رہے ہیں, وہ عربی آپ لوگوں سے زیادہ جانتے ہیں. اگر آپ یہ کہیں گے کہ غامدی صاحب نے یہ بات جو کی ہے اور اس میں زیادہ وزن اس لیے کہ وہ غیر احمدی ہیں, تو میرے بھائی وہی غامدی صاحب جو ہیں وہ احمدیت کو بھی جھوٹا قرار دیتے ہیں, وہ مرزا غلام احمد کو بھی جھوٹا قرار دیتے ہیں. اب آپ کیا کہیں گے اس میں؟ آگے جا کے بات کرتا ہوں. میرا ایک سوال ہے آپ لوگوں کے ساتھ کہ آپ نے کہا اب چونکہ ہمیں ایک فارمیٹ بنانا چاہیے, ہمیں 1 بائی 1 ویڈیوز کا جواب دینا چاہیے اور ایک مطلب ٹاپک پہ بات کرنی چاہیے اور اس کو ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہیے. میں اب آپ سے یہ سوال کرتا ہوں, آپ لوگ میرے سوالوں کا جواب سوالوں سے کرتے ہیں, میرے سوالوں کا جواب نہیں دیتے. مرزا غلام احمد جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہی مسیح ہیں, بلکہ وہی ابن مریم بھی ہیں. اور دوسری طرف اگر آپ ان کی کتاب دیکھیں روحانی خزائن جلد نمبر 18 نزول مسیح صفحہ نمبر 381 سے 383 پہ, تو وہی دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ وہ پرافٹ محمد بھی ہیں. بلکہ انہوں نے لکھا ہے پرافٹ محمد کے حوالے سے کہ یہ کوئی دوسرا اسم یا دوسرا نام لے کر نہیں آئے گا, بلکہ یہ بھی خیال نہ کیا جائے کہ کوئی علیحدہ وجود ہوگا یا علیحدہ رسول ہوگا, کوئی الگ رسول ہوگا, بلکہ یہ بروزی طور پر آیا ہے اور مطلب وہی ہے, یعنی پرافٹ محمد ہی ہے, اور یہ اسی کی قبر میں جائے گا, اسی کی قبر میں دفنا جائے گا. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا یہ دعویٰ کہ آپ پرافٹ محمد بھی ہیں یا مریم عیسیٰ ابن مریم ہیں, اس کا جواب آپ مجھے دیں, تفصیل سے دیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس گفتگو کرنے کے لیے جیسس کرائسٹ کا مردوں کو زندہ کرنا ہے, اس کے بعد کشمیر والی باتیں ہیں, یہ میں نے ویڈیو پہ اپلوڈ کی ہیں, لیکن پھر بھی اس کے اوپر دوبارہ ڈسکس کریں گے. اور بہت سارے ہمارے پاس موضوع ہیں, بجائے ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالنے کے. آبادی کے لحاظ سے آپ نے کہا جی مسیحیوں کی تعداد, میں آپ کو چیلنج کروں گا کہ مسیحیوں کی تعداد بدستور بڑھ رہی ہے اور بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے, اور میرے حساب سے احمدیوں کی تعداد جو ہے وہ 1 ملین سے کم ہے. اس کو بھی میں آپ کو بتاؤں گا دلائل سے اور ہر طریقے سے. اور باقی اگر میری کوئی بات بری لگی ہو میں معذرت چاہتا ہوں. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو عقل اور دانائی دے, مجھے عقل اور دانائی دے, سوچنے سمجھنے کی قوت دے, اور دیکھنے والوں کو بھی, جماعت احمدیہ کے دوستوں کو بھی, سب کو میں کہتا ہوں کہ اس کو بڑے نیوٹرل طریقے سے دیکھیں, ہماری ویڈیوز کو, ہماری گفتگو کو دوستانہ ماحول میں ہم بات چیت کرتے ہیں. اور میری کوئی بات بری لگی ہو میں معذرت چاہتا ہوں, اور بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا, اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس کا جواب مجھے جلد دیں گے. بہت شکریہ.